الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ترجمہ: الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن جو سب پر مہربان ہے، الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی گمراہ لوگوں کا راستہ. اللہ تعالیٰ کا غضب کن لوگوں پر ہوتا ہے؟ کون سے وہ لوگ ہیں جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے؟ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم جو یہ دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر مت چلا جن پر تیرا غضب نازل ہوتا ہے، تو حدیث شریف میں آتا ہے: رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد، کہ اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غضب کے اسباب میں سے ایک سبب والدین کی نافرمانی ہے، کہ جب انسان اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے، ان کو ناراض کرتا ہے، تو اللہ نے یہ فرمایا کہ اللہ کی رضا وہ والد کی رضا میں ہے اور اللہ کی ناراضگی وہ والد کی ناراضگی میں ہے. اور ایک روایت میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے اور اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا، لیکن اس کے وجود کا جو سبب اور ذریعہ بنتا ہے وہ اس کے والدین ہوتے ہیں. سبب کے درجے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو جو وجود بخشا ہے وہ اس کے والدین کی برکت سے اس کو وجود بخشا ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں جہاں اللہ کی عبادت کا حکم ہے، توحید کا حکم ہے کہ اللہ کو ایک مانو، قرآن نے توحید کے ساتھ والدین کے ادب اور احترام اور ان کی خدمت کا تذکرہ کیا ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ حقوق اللہ کے اندر سب سے پہلا اور مقدم حق وہ عقیدہ توحید ہے کہ اللہ کو ایک مانا جائے، اور حقوق العباد میں سب سے مقدم حق وہ والدین کی خدمت، والدین کا ادب اور ان کا احترام ہے. اور ظاہر دین کا خلاصہ یہ دو چیزیں ہیں. دین کا خلاصہ ہے کہ اللہ کے حقوق بھی ادا کر دیے جائیں، مخلوق کے حقوق بھی ادا کر دیے جائیں، بس اسی کو دین اسلام کہا جاتا ہے. تو اللہ کے حقوق میں سب سے پہلا حق عقیدہ توحید، اور بندوں کے حقوق میں سب سے پہلا حق وہ والدین کی خدمت ہے. اور قرآن کریم میں کئی مقامات پر وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں یہ وصیت کی ہے، یہ نصیحت کی ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے. حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں کی تھی، ان نصیحتوں میں سے ایک نصیحت یہ تھی کہ اپنے والدین کا احترام کیا جائے. قرآن میں آتا ہے: حملته امه کرها ووضعته کرها وحمله وفصاله 30 شهرا، کہ
کہ اس کی ماں نے اس کو پیٹ میں اٹھایا تب تکلیف، اس کا وضع حمل ہوا تب تکلیف، اس کو پالا، اس کو دودھ پلایا تب تکلیف، یہ ساری تکلیفیں ایک ماں برداشت کرتی ہے، اور جب کل یہی بچہ کھڑا ہو کر باپ کو یا ماں کو تانا دیتا ہے تو ظاہر ہے ان کے دل پہ کیا گزرتی ہے؟ یہ احساس ایک والد یا والدہ کو ہو سکتا ہے، ایک بیٹے یا بیٹی کو یہ احساس نہیں ہو سکتا کہ میں جو اپنے باپ کو یا اپنی ماں کو تانا دے رہا ہوں ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی۔ والدین کے احترام کے بارے میں آپ نے بہت ساری قرآنی آیات سنی ہوں گی، بہت ساری احادیث آپ نے سنی ہوں گی، میں اس کو بہت تفصیل سے بیان نہیں کرتا، اس پہ آپ نے کافی کچھ سنا ہوگا۔ میں جو آج کے ہمارے معاشرے کے موجودہ اس حوالے سے مسائل ہیں، ہمارے معاشرے میں جس طریقے سے والدین کو بے توقیر کیا جاتا ہے، ان کی جس طرح بے احترامی کی جاتی ہے، اس پہ تھوڑی بات کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے ایک بات یہ یاد رکھنی چاہیے کہ کچھ گناہ ایسے ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں جس کا عذاب انسان پر دنیا میں نازل ہوتا ہے، جس کی سزا انسان دنیا میں بھگتتا ہے، اور ان گناہوں میں سے سر فہرست والدین کی نافرمانی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے، ان کی بے ادبی کرتا ہے، ان کی بے احترامی کرتا ہے، تو وہ یہ بات بھول جائے کہ جب میرے بچے ہوں گے تو وہ میری بات مانیں گے، وہ میرا احترام کریں گے، وہ میری خدمت کریں، یہ جنون ہے، یہ وہم ہے اس کا، ایسا نہیں ہوتا۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ما من ذنب اجدر ان يعجل اللہ لصاحبه العقوبۃ فی الدنیا مع ما يدخر له فی الآخرة مثل البغی وقطیعۃ الرحم، کہ وہ گناہ جو سب سے زیادہ اس بات کا مستحق ہے کہ اس کے کرنے والے کو جلد از جلد دنیا میں اس کی سزا دے دی جائے، وہ دو گناہ ہیں، البغی، ایک ظلم، کسی پر ظلم کرنا، کسی کے ساتھ ناانصافی کرنا، کسی کا حق دبانا، وقطیعت الرحم، اور دوسرا رشتہ داری کو توڑنا۔ اور ظاہر ہے رشتہ داری کو توڑنے میں سب سے پہلی جو رشتہ داری انسان کی ہے وہ اپنے والدین سے ہے، تو یہ دو وہ گناہ ہیں جس کی سزا اللہ تعالیٰ انسان کو دنیا میں دیتے ہیں۔ ایک اور حدیث کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اثنان یعجلہم اللہ فی الدنیا البغی والعقوق، دو لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی سزا دے دیتے ہیں، آخرت کی جو سزا دینی ہے وہ تو دینی ہے لیکن دنیا میں ان کو گناہ کا مزہ، ان کی سزا چکھاتے ہیں، ان میں سے ایک البغی ظلم ہے، والعقوق، اور دوسرا والدین کی نافرمانی ہے۔ تو اس سے ایک بات تو بہت واضح ہو جاتی ہے حدیث شریف کی، اس حدیث شریف کی روشنی میں، کہ انسان والدین کی بے ادبی بے احترامی کر کے اپنی زندگی کو سنوار نہیں سکتا۔ اب کہیں پر ایسا ہوتا ہے کہ بیٹے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، کہیں پر ایسا ہوتا ہے کہ بیٹیاں ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہیں، چونکہ اور اس کی بنیادی ایک وجہ ہے، ہماری اولاد کے نافرمان ہونے کی بنیادی وجہ دین سے دوری ہے، اس لیے کہ والدین کا ادب اور احترام ان کو مولوی صاحب سکھائے گا، اور مولوی صاحب کے تو قریب آپ کبھی لائے نہیں اس کو، کبھی مسجد کا منہ تو دکھایا نہیں، کبھی مسجد میں لا کے اس کو کھڑا کیا تو نہیں، کبھی کسی مولوی کی بات تو سنوائی نہیں، کون ان کو والدین کا ادب سکھائے گا؟ والدین کا ادب تو وہ سکھائے گا جو قرآن پڑھے گا، جو حدیث پڑھے گا، وہ ان کو بتائے گا کہ قرآن میں یہ آیا ہے، حدیث میں یہ آیا ہے۔ تو جتنا ہم اپنی اولاد کو دین سے دور کرتے جائیں گے اتنا ہی جلدی وہ ہمیں اولڈ ہومز کے اندر داخل کرواتے جائیں گے۔ پہلے تو ہم یہ سنتے تھے کہ امریکہ کے اندر، یورپ کے اندر اولڈ ہومز ہیں، اور بچے اپنے والدین کو وہاں جب بوڑھے ہوتے ہیں وہاں جا کے جمع کرا دیتے ہیں۔ ابھی تو کراچی میں اولڈ ہومز کھل گئے، کراچی کے اندر، مسلمانوں کے ملک کے اندر والدین بوڑھے ہوئے، ان کو جا کے اولڈ ہومز میں جمع کرا دیا کہ ان کی کھانسی ہم سے برداشت نہیں ہوتی، ان کی ڈانٹ ہم سے برداشت نہیں ہوتی، ہم ان کو گھر میں نہیں رکھ سکتے، ہم پریشان ہوتے ہیں، ہماری اپنی مصروفیات ہیں، ادھر یہ ڈانٹتے رہتے ہیں، ادھر یہ تنگ کرتے رہتے ہیں، بس اولڈ ہومز میں رکھیں، جو آپ کی فیس ہے وہ ہم ادا کرتے رہیں گے۔ کراچی کے اندر ایسے بہت سارے اولڈ ہومز کھل گئے ہیں،
مجھے ہمارے ایک ساتھی بتانے لگے کہ ایک ادارے نے یہ ایک منصوبہ بنایا کراچی کے اندر کہ ہم ایک اولڈ ہومز بناتے ہیں اولڈ ہوم، اور مقصد یہ تھا کہ بہت سارے ایسے بزرگ بوڑھے ہمیں ملتے ہیں جو سڑکوں پر ہوتے ہیں، جن کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا، تو چلیں ان کو ہم اٹھا کر کسی احترام اور عزت کی جگہ پر بٹھا دیں گے، ان کا کچھ احترام کریں گے، تو کہیں مشکل سے 100-150-200 لوگ ہمیں ملیں گے، ان کو ہم کسی جگہ اپنے لیے ایک جگہ بنا کر ان کو وہاں رکھیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ ابھی ان کا یہ منصوبہ لانچ نہیں ہوا تھا، ابھی یہ منصوبہ بن رہا تھا، انہوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ 400 بیڈ اور 400 لوگوں کی ہم جگہ بناتے ہیں، ابھی یہ منصوبہ مکمل نہیں ہوا تھا کہ وہ 400 بیڈ بک ہو چکے تھے۔ انہوں نے یہ بنایا ہی نہیں، اس وجہ سے نہیں بنایا کہ ہم تو یہ اس لیے بنا رہے تھے کہ جو لاوارث لوگ ہیں ان کو لا کے رکھیں گے، یہ تو ابھی بنا نہیں ہے اور لوگ فون کر کے اپنے والدین کو یہاں جمع کرا رہے ہیں، انہوں نے یہ بنایا ہی نہیں۔ یہ کراچی کی بات کر رہا ہوں، کوئی لندن کی بات نہیں کر رہا۔ تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم انگریز بننا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار، انگریز بھی اتنا انگریز نہیں ہوگا جتنا ہم انگریز بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی بہت ہی ترقی انہوں نے اس وجہ سے نہیں کی ہے، ترقی انہوں نے اس وجہ سے کی ہے کہ انہوں نے سائنس ٹیکنالوجی علم میں ترقی کی ہے، علم پر انہوں نے فوکس کیا، علم حاصل کیا ہے، اپنے دماغ کو کام میں لایا، اس چیز کی وجہ سے ترقی کی ہے۔ اس وجہ سے ترقی نہیں کی کہ انہوں نے عورت کو آزاد کر دیا، انہوں نے عورت کو گھر سے نکال دیا، انہوں نے والدین کو نکال دیا، انہوں نے نکاح کا تصور ختم کر دیا۔ اس وجہ سے معاشرہ ٹوٹتا ہے، اس وجہ سے معاشرہ بنتا نہیں ہے، اور ہم ان چیزوں میں ان کو نہیں فالو کرتے کہ چلو ہم بھی ٹیکنالوجی میں ترقی کریں، ہم بھی سائنس میں ترقی کریں۔ ہم فالو کس چیز میں کرتے ہیں؟ عورتوں کو آزادی دے دو بھائی، عورتوں کا پردہ اسلام میں کہاں سے آیا ہے؟ عورتیں بھی مردوں کے شانہ بشانہ کام کریں گی، اور بوڑھوں کو بس جا کے اولڈ ہومز میں داخل کروا دو۔ نکاح کا تصور کون لایا ہے؟ گرل فرینڈ کا تصور عام کرو، نکاح کی پنچایت کون اٹھائے، کون خرچے برداشت کرے، مہر بھی دینا پڑے گا، ساس سسر کا احترام بھی کرنا پڑے گا، اس کی پوری زندگی کا خرچہ بھی اٹھانا پڑے گا، اولاد کے خرچے بھی اٹھانے پڑیں گے، یہ ٹینشن کون پالے؟ بس گرل فرینڈ رکھو، آج ایک کے ساتھ، کل دوسرے کے ساتھ، پرسوں تیسرے کے ساتھ۔ تو یہ وہ چیز ہے جس نے انگریزوں کے معاشرے کو، ان کے خاندانی نظام کو بالکل تباہ کر دیا ہے۔ وہ آج اس پر افسوس کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے خاندانی نظام کو ہوا کیا ہے۔ وہ واپس آنا چاہتے ہیں لیکن اب ان کو راستہ نہیں ملتا کہ کیسے واپس آئیں، اور ہمارے لوگ ابھی ان کو فالو کر رہے ہیں اس چیز میں جس میں ناکامی کا اعتراف وہ خود کر چکے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے روس کے صدر نے یہ بیان دیا تھا کہ ہم نے عورتوں کو ایک مقصد کے لیے آزاد کیا تھا، لیکن اب ہمیں اس کا بہت شدید احساس اس بات کا ہو گیا ہے کہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اور ہم نے یہ جو نعرہ لگایا تھا کہ عورت مرد کے شانہ بشانہ کھڑی ہو، اب ہم واپس آنا چاہتے ہیں لیکن نہیں آ سکتے۔ تو ہم ان چیزوں میں ان کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو جب ہم اپنے آپ کو دین سے دور رکھیں گے، بچوں کو دین سے دور رکھیں گے، پھر تو یہی ہوگا۔ ایسے ایسے واقعات سننے کو ملتے ہیں، ایسی ایسی چیزیں سننے کو ملتی ہے کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ایک مسلمان ایسا کام بھی کر سکتا ہے۔ بیٹا باپ کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے آپ نے میرے لیے کیا کیا ہے، آپ نے مجھے دیا کیا ہے؟ آپ بتائیں، جب ایک بیٹا باپ کے سامنے کھڑے ہو کر یہ بات کرے گا، اس باپ کے دل پہ کیا گزرے گی؟ بیٹی ماں کے سامنے کھڑے ہو کر کہتی ہے تم نے میرے لیے کیا کیا ہے، تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی؟ حدیث شریف کے اندر آتا ہے قیامت کی علامات میں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک علامت بتائی، ان تلد الامۃ ربتہا، کہ باندی اپنی مالکن کو جنم دے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیٹیاں اپنی ماؤں سے ایسا سلوک کریں گی جیسے ایک مالکن اپنی نوکرانی سے سلوک کرتی ہے۔ آج کل یہی معاشرہ ہے، بیٹیوں کی نظر میں ماں کا احترام نہیں ہے، ان کی نظر میں ماں کی وہ وقت، وہ قدر، وہ احترام ان کی نگاہوں میں نہیں ہے۔ اگر ماں بیٹی کو غلط کام سے روکے، گناہ کے کام سے روکے، تو ماں کی بات کو اگنور کر دیا جاتا ہے، اس کو راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے۔
ہمارے ہاں یہ بھی پچھلے تقریباً ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے کا واقعہ ہے، ایسے اندوہناک واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہمارے ہاں جامعۃ الرشید کے قریب ایک صاحب رہتے تھے، وہیں قریب میں، تو ان کو کینیڈا کی شہریت مل رہی تھی، لیکن ان کی یہاں بیٹی رہتی تھی۔ انہوں نے وہ شہریت اس لیے حاصل نہیں کی کہ بیٹی کی شادی کروانی ہے تو چلیں شادی کروا دوں گا۔ بہرحال وہ یہاں رہے، کینیڈا نہیں گئے، بیٹی کی شادی کروا دی۔ یہ گلستان جوہر میں ان کی رہائش تھی پہلے۔ ہوا ایسا کہ بیوی کے ساتھ ان کی کسی بات پر تو میں ہو گئی، کوئی لڑائی ہو گئی، بیوی نے شوہر کو گھر سے نکال دیا۔ اس شوہر کو بیوی نے، اور ایک بات یہاں ضمناً یہ بھی عرض کر دوں کہ ہمارے ہاں عورتوں کے ساتھ جو ناروا سلوک روا رکھا جاتا ہے، جس طرح بیویوں کو دبایا جاتا ہے ناجائز طریقے سے، ان کی نہ کوئی بات مانی جائے گی، ان کا جائز مطالبہ، جائز حق بھی دبا دیا جائے گا، بات بات پر لڑائی، بات بات پر گالی، بات بات پر جھگڑا، اس کا نتیجہ کب نکلتا ہے؟ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جب بوڑھا ہوتا ہے انسان کی اولاد جب جوان ہوتی ہے نا، اور پھر اس کا بس نہیں چلتا بیوی پر، وہ بیوی کو اس طرح مار نہیں سکتا جس طرح جوانی میں مارتا تھا، اس طرح گالیاں نہیں دے سکتا جس طرح گالیاں دیتا تھا، نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ پھر بیوی حاوی ہو جاتی ہے، بیوی حاوی ہو جاتی ہے شوہر پر، اور اس کا نتیجہ پھر کیا ہوتا ہے کہ شوہر ساری زندگی پھر ذلت کی گزارتا ہے۔ اور یہ در حقیقت عورت وہ بدلہ لے رہی ہوتی ہے۔ عورت انسان کہتا ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا مجھے، یہ جو ساری زندگی مرد نے ظلم کیا ہوتا ہے نا، عورت ابھی یہ اس کا بدلہ لے رہی ہوتی ہے کہ تم نے ساری زندگی مجھے دبایا تھا، اب میں بھی دباؤں گی۔ وہ پھر جب دباتی ہے، وہ جب ظلم کرتی ہے، پھر لوگ کہتے ہیں کہ میری بیوی میری بات نہیں مانتی۔ آپ ذرا بتائیں آپ نے جوانی اس کے ساتھ کیسے گزاری ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ بیوی کو ایسا کرنا چاہیے، وہ اگر ایسا کرے گی وہ گناہگار ہوگی، ناجائز ہے، حرام ہے، گناہ ہے، لیکن یہ ایک فطری چیز ہوتی ہے۔ جب آپ اتنا کسی چیز کو دبائیں گے دبائیں گے دبائیں گے، کبھی تو وہ اچھلے گا نا، کبھی تو نکلے گا۔ تو بیوی کے لیے تو یہ بات جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کی نافرمانی کرے، اس کی بے احترامی کرے، اس کی بے توقیری کرے، لیکن فطرت کو تو مسخ نہیں کیا جا سکتا۔ جب ایک شخص کو آپ نے 20-30 سال تک دبا کر رکھا ہے اور 30 سال بعد اس کا آپ پر بس چلے تو وہ کیسے چھوڑے گا آپ کو؟ تو یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ عورت کے ساتھ اعتدال کے ساتھ چلیں، عورت کے حقوق ادا کریں، عورت کا احترام کریں، اس کے جو جائز مطالبات ہیں اس کا خیال کریں، غاصب بن کر، ڈکٹیٹر بن کر، مالک بن کر عورت پر حکومت نہیں کریں، یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ بعد میں جب لوگ مسائل لے کر آتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہو گیا، یہ مسئلہ ہو گیا، تو یہ جو میں واقعہ سنا رہا ہوں یہ بھی اسی طرح کا مسئلہ تھا۔ اس کو بیوی نے گھر سے نکال دیا، اور بچے اس کا کوئی امریکہ میں تو کوئی انگلینڈ میں تو کوئی لندن میں، ہمارے ہاں تو ترقی کا معیار یہی ہے، ہم نے تو بچے اللہ سے اسی لیے مانگے کہ ایک بچہ امریکہ جائے، ایک لندن جائے، ایک انگلینڈ جائے، وہاں سے پیسے کما کر لائے، پیسے کمانے کی مشینیں ہم نے اللہ سے مانگی ہیں، یہ اولاد کا مقصد نہیں ہوتا، یاد رکھیں اچھے طریقے سے۔ اولاد کی نعمت کے بنیادی مقاصد میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ آپ کی اولاد آپ کی نظروں کے سامنے ہو۔ قرآن نے اس کو ذکر کیا ہے، وہ بنی نہ شہودا، ایسے بیٹے جو اس کی نگاہوں کے سامنے ہو، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کیا ہے، جوان ہے، جوانوں کو اللہ نے پیدا اس لیے کیا ہے، سختی ہیں وہ بےچارے، وہاں ان کی عید کیسے گزرتی ہے، یہ آپ جا کر ذرا ان سے پوچھیں، ان کا رمضان کیسے گزرتا ہے، ان کی خوشی کیسے گزرتی ہے، ذرا جا کر ان سے پوچھیں جو 2-2 سال باہر رہتے ہیں، 3-3 سال باہر رہتے ہیں، جب عید کی نماز پڑھتے ہیں تو کوئی گلے ملنے والا ان سے نہیں ہوتا، وہ جا کر عید کی نماز پڑھ کر بستر میں روتے روتے پورا عید کا دن گزار دیتے ہیں، والدین کہہ رہے ہیں کہ یہ جوان ہے، خیر جوانوں پر سختی آتی ہیں، یہ کیا ہم نے تماشا بنایا ہوا ہے؟ یعنی زندگی کا مقصد ہم نے یہ بنایا کہ زیادہ سے زیادہ پیسے کما لو، چاہے بیٹا برباد ہو جائے، بیٹی برباد ہو جائے، زندگی برباد ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، بس زیادہ پیسہ آنا چاہیے، یہ کوئی مقصد ہے زندگی کا؟ ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ آپ، ہمیں بہت بڑی بڑی اس طرح کی آفرز ہوتی ہیں کہ آپ وہاں چلے جائیں، دبئی چلے جائیں، ترکی چلے جائیں، یہ کریں وہ کریں، تو ہم نہیں جاتے،
تو لوگ ہمیں کہتے ہیں یار آپ عجیب بات ہے، آپ کو اتنی بڑی بڑی آفرز ہو رہی ہیں، وہاں چلے جائیں، یہ آپ کے پاس ویزا آیا ہوا ہے، ٹکٹ آیا ہوا ہے، آپ نہیں جا رہے، مزے کریں، دبئی میں جائیں، سعودیہ جائیں، ترکی جائیں، تو یہ کوئی مقصد ہے کہ میں جا کے دبئی میں بیٹھ جاؤں، میرے والدین یہاں ہیں، میرے بیوی بچے یہاں ہیں، میرا خاندان یہاں ہے، میں صرف اس لیے جا کے دبئی بیٹھ جاؤں کہ مجھے وہاں تنخواہ زیادہ ملے گی، میں وہاں پیسے کماؤں گا، اس لیے اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے، میں اس لیے ترکی چلا جاؤں کہ بس مجھے پیسے زیادہ ملیں گے، میرے والدین بیمار ہوتے ہیں تو بیمار ہوں، بیوی بیمار ہوتی ہے تو بیمار ہو، بچے بیمار ہوتے ہیں تو بیمار ہو، بس مجھے ترکی جانا ہے اس لیے کہ مجھے پیسے کمانے ہیں۔ تو لوگوں کو اس بات پہ حیرت ہوتی ہے کہ ہمیں موقع نہیں ملتا، آپ کو موقع ملتا ہے تو آپ جاتے نہیں ہیں، تو ہماری تو زندگی کا یہ مقصد نہیں ہے، ہمیں والدین نے یہ سبق نہیں پڑھایا، ہمیں والدین نے یہ نہیں بتایا کہ بیٹا تم نے جا کے پیسے کمانے ہیں، ہمیں والدین نے یہی بتایا کہ ہماری نظروں کے سامنے رہنا ہے۔ میں جو یہاں نہیں آ رہا، اتنا ایک ڈیڑھ سال ہو گیا مجھے امامت کرتے ہوئے، سارے اتنا اصرار کر رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ شفٹ ہو جائیں، گھر والوں کو یہاں لے آئیں، میرے والدین نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم تیرے کو دبئی نہیں چھوڑ رہے، تیرے کو ترکی نہیں چھوڑ رہے، یورپ نہیں چھوڑ رہے، اس وجہ سے کہ تو ہمارے سامنے رہے، تو ہم تیرے کو کیسے اجازت دے دے تو جا کے ہم سے الگ رہے، میں نہیں آ رہا ہوں۔ میں نے کہا بھائی میں نہیں آ سکتا، بس اسی طرح آ رہا ہوں، اسی طرح کسی کو پسند ہوں پسند، نہیں پسند تو السلام علیکم، وعلیکم السلام، بات ختم۔ ہم اس لیے تھوڑی پیدا ہوئے ہیں کہ دین کے تقاضوں کو پیچھے رکھ دیں، شریعت کے تقاضوں کو پیچھے رکھ دیں، والدین کی بات کو پیچھے رکھ دیں، صرف اس لیے کہ مجھے پیسہ مل رہا ہے، مجھے شہرت مل رہی ہے، مجھے نیک نامی مل رہی ہے، یہ مل رہا ہے، وہ مل رہا ہے، یہ کوئی مقصد ہے زندگی کا؟ تو والدین کی بھی بہت بڑی غلطی ہے کہ اس مقصد کے لیے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اس مقصد کے لیے بچوں کو بڑا کرتے ہیں، اب جب وہ برا کرتے ہیں پھر سر پیٹتے رہتے ہیں۔ بہت بے اعتدالی ہے ہمارے معاشرے کے اندر اولاد اور والدین کے رشتے میں۔ تو انہوں نے بھی اپنے بچوں کو اسی طرح بھیجا ہوا تھا، ایک بچہ امریکہ میں، ایک لندن میں، ایک کہیں اور، ایک کہیں اور، بیوی نے گھر سے نکال دیا، یہ سڑک پر آ گئے، کوئی ان کے پاس ٹھکانہ نہیں۔ تو ہمارے جامعۃ الرشید کے پاس ہی ان کے بھائی کا ایک مکان تھا، ایک بنگلہ سا بنا ہوا تھا، وہ بھائی بھی امریکہ میں رہتا تھا، تو اس نے اس کو یہ کہا کہ آپ کو تو بیوی نے گھر سے نکال دیا، یہ میرا ایک مکان ہے، آپ اس کے اندر رہیں اور جو خرچہ ورچہ آپ کا ہوگا وہ میں آپ کے لیے وہاں سے بھیج دیا کروں گا، بس آپ اپنا خرچہ ورچہ کریں اور یہاں رہیں۔ اس بندے نے اس مکان میں اکیلے 20 سال گزارے ہیں، 20 سال اکیلے، اپنے لیے خود دودھ لاتا تھا، خود چائے پکاتا تھا، خود کھانا پکاتا تھا، خود کپڑے دھوتا تھا، خود برتن دھوتا تھا، اکیلے سوتا تھا، اکیلے آتا تھا، اکیلے جاتا تھا، بھائی اس کے لیے امریکہ سے پیسے بھیجتا تھا، اس سے اس کا سارا خرچہ چلتا تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ کہیں، ظاہر 20 سال کے اندر وہ بالکل بوڑھا ہو گیا تھا، بالکل اعضاء اس کے کمزور ہو گئے تھے، چل پھر نہیں سکتا تھا، واش روم گیا رات کو، وہاں کہیں گر گیا، گرا تو وہاں اس کا ہارٹ ٹوٹ گیا، پوری رات واش روم میں وہ پڑا رہا اکیلا، کوئی اس کو اٹھانے والا نہیں تھا، اور بڑی مشکل سے کہیں کھسک کھسک کر، پتہ نہیں کسی طرح گھسٹ کر موبائل تک پہنچا ہے، کسی کو فون کیا ہے باہر تو کسی نے آ کے دروازہ توڑا ہے، تو اس کو جا کے اٹھایا ہے، ہسپتال لے کر گئے ہیں، تو اس کی پٹی وٹی پلستر جو بھی کروایا اس کو لے کر آئے۔ اس حال میں بھی ایک بچہ ڈاکٹر ہے امریکہ میں، ایک انجینئر ہے لندن میں، ایسے بچوں کو آگ لگانی ہے آپ نے، اس لیے پڑھاتے ہو بچوں کو، اس لیے لندن بھیجتے ہو، اس لیے امریکہ بھیجتے ہو، یہ مقصد ہے زندگی کا؟ اب وہ اسی ٹوٹے ہوئے ہاتھ کے ساتھ دودھ بھی لا رہا ہے، چائے بھی پکا رہا ہے، ہاتھ بھی اس کے کام پر ہیں، سارا کام وہ خود کر رہا ہے، کپڑے بھی خود دھو رہا ہے، اور کسی بیٹے کو اس بات کی فکر نہیں کہ میرا والد بیمار ہے، وہ اتنا سخت معذور ہو چکا ہے کہ میں ذرا آ کے اس کا حال احوال پوچھ لوں۔ چلتے چلاتے چلتے چلاتے یہ ہوا، ایک رات اس کا انتقال ہو گیا، رات کو 3 دن اس کی لاش گھر میں پڑی رہی ہے، کسی کو پتا نہیں تھا کہ یہ آدمی کہاں ہے کہاں نہیں ہے۔ 3 دن تک جب وہ آدمی نہیں نظر آیا تو آس پاس کے لوگوں نے پوچھا ہے کہ یار وہ آدمی اتنے دنوں سے نظر نہیں آ رہا، ذرا جا کے پتا کرتے ہیں۔ جب دروازہ وروازہ توڑا ہے تو اس کی لاش پڑی ہوئی تھی وہاں۔ اور آگے سنیں، یہ آج کل کی اولاد کی کہانیاں ہیں جن کو ہم پڑھاتے ہیں اور دین سے دور رکھتے ہیں۔
اب اس کے بچوں کو جو اس کے بیٹے باہر تھے ان کو فون کیا کہ بھائی تمہارے والد کا انتقال ہو گیا، وہ بیٹا امریکہ سے آیا، لندن سے آیا، اس کی لاش اٹھائی ڈیفنس میں کہیں، اس کا جنازہ پڑھایا، وہاں تدفین کر دی، اور اس کے چاچا کا جو مکان تھا اس کی چابی وغیرہ لے کر سب کچھ لے کر واپس چلا گیا کہ یہ مکان تو ہمارا ہے اور یہ میرے چاچا نے ہم سے قبضہ کیا ہوا تھا، میرا والد اس میں رہتا تھا، اور وہ چابیاں لے کر امریکہ واپس۔ یہ حاصل وصول ہے، کمائی ہے ساری زندگی کی۔ تو جب ہم اپنے بچوں کو دین سے دور رکھیں گے نا، پھر ان سے یہ گلہ ہمارا حق نہیں بنتا، پھر ان سے کس بات کا گلہ؟ پھر اس بات کے لیے انسان کو تیار رہنا چاہیے کہ کل وہ بھی مجھے کسی طرح گھر سے نکال دیں گے، یہی کہیں گے کہ بھائی مجھے تو تمہاری کھانسی بری لگتی ہے۔ شریعت نے تو ہمیں یہ کلچر دیا ہے کہ جتنا والدین کی طبیعت میں چڑچڑا پن پیدا ہو، جتنا ان کی طبیعت میں نازک مزاجی پیدا ہو، جتنا آپ اس مزاج کے ساتھ ان کا احترام کرو گے اتنا ثواب زیادہ ملے گا۔ قرآن نے تو ہمیں یہ کہا ہے فلا تقل لہما افن، یہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ ان کو اف نہ کہو۔ اف اف انسان کب کہتا ہے؟ جب انسان کو غصہ آتا ہے، خوشی میں تو نہیں کہتا اف۔ مقصد یہ ہے کہ جب تمہیں ان کی باتیں بہت زیادہ ناپسند لگیں، تمہیں بہت زیادہ غصہ آ جائے، تب بھی ان کے جواب میں اف اتنا بھی نہ کہو۔ تو اس بات کی شریعت کہاں سے اجازت دیتی ہے کہ وہ اپنے والد کے سامنے کھڑا ہو جائے یا یہ کہے کہ آپ ہمیں تنگ کرتے ہیں یا یہ کرتے ہیں یا وہ کرتے ہیں؟ یہ کلچر تو اسلام نے دیا ہے، یہ تہذیب تو اسلام نے دی ہے، لیکن جب ہم اپنے بچوں کو اسلامی تہذیب سکھائیں گے ہی نہیں، اسلامی تہذیب کے قریب بچوں کو نہیں لائیں گے، ان کی تربیت نہیں کریں گے، ان کو دین نہیں سکھائیں گے، تو بھائی وہ کیسے والدین کا ادب اور احترام جانیں گے؟ تو اس لیے ایک تو اولاد کی ذمہ داری بنتی ہے، یہ بہت بڑی ذمہ داری، اور ظاہر ہے یہ اولاد جس طرح انہوں نے اپنے والد کے ساتھ کیا ہے ان کے ساتھ یہی ہونا ہے۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے، جس نے اپنے والدین کے ساتھ یہ کیا ہے وہ خوشحال زندگی گزار دے؟ ایسا ہو نہیں سکتا، یہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہوتا، وہ خوشحال زندگی نہیں گزار سکتے۔ تو اگر کسی اور مقصد کے لیے نہیں، اپنی زندگی سنوارنے کے لیے ہی انسان والدین کا ادب اور احترام کرے۔ شریعت کی نظر میں تو ایک عام بوڑھے کی اتنی اہمیت ہے، ایک عام بوڑھے کا اتنا احترام ہے، حدیث شریف کے اندر آتا ہے ان من اجلال الرب اکرام ذی الشیب المسلم، کہ اللہ تعالی کے تعظیم میں یہ بات داخل ہے کسی سفید بال والے کا احترام کرنا۔ یعنی اگر کوئی کسی سفید بالوں والے بزرگ کا احترام کرتا ہے، اس کے احترام میں کھڑا ہو جاتا ہے، اس کو سیٹ دے دیتا ہے، اس کو بیٹھنے کی جگہ دے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ایسا ہے گویا اس نے میری تعظیم کی، اس نے میرا احترام کیا، یہ اس کے لیے نہیں میرے لیے کھڑا ہوا ہے۔ حدیث شریف میں تو ہمیں یہ بتایا ایک عام بزرگ، ایک عام سفید بالوں والے کے بارے میں حدیث شریف میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے سفید بالوں سے حیا آتی ہے۔ جس شخص کے بال اسلام کی حالت میں سفید ہو جائیں، مجھے اس سے حیا آتی ہے کہ میں اس کو عذاب دوں۔ یہ ایک مشہور واقعہ ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ ایک شخص کا انتقال ہوا تو اس نے اپنی اولاد کو یہ نصیحت کی تھی کہ میری داڑھی پر آٹا لگا کے مجھے دفن کرنا، اس لیے کہ جب اللہ مجھ سے پوچھے گا تو میں کہوں گا کہ میرے بال تو سفید نہیں ہوئے تھے، لیکن آپ نے کہا تھا کہ جس کے بالوں میں سفیدی ہو مجھے اس سے حیا آتی ہے، تو میں نے مصنوعی سفیدی لگائی ہے، اس کی برکت سے یہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی برکت سے اس کو معاف کر دیا۔ تو جس کے حقیقی معنوں میں اسلام کی حالت میں بال سفید ہو جائیں، جس کے بارے میں اللہ یہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس سے حیا آتی ہے، تو کیا ایک عام مسلمان کو اس سے حیا نہیں آتی؟ پھر جب وہ سفید بالوں والا آپ کا والد یا آپ کی والدہ ہو، اس کا احترام کرنا، اس کی خدمت کرنا، اس کو خوش کرنا، اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا، یہ کتنے بڑے ثواب کا کام ہوگا۔ تو یہ شریعت، یہ اسلام کا کلچر ہے، یہ انگریزوں کا مغربی کلچر اس سے 100% متصادم ہے۔ ان کے نزدیک بوڑھوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے،
ان کے نزدیک سفید بالوں والے کا کی جگہ گھر نہیں ہے، اولڈ ہومز ہیں۔ شریعت کی نظر میں بوڑھے کا احترام ایک عام انسان سے زیادہ ہے، پھر جب وہ بوڑھا والد ہو اس کا احترام اور ڈبل ہو جاتا ہے۔ ایک جوان کا اتنا احترام نہیں ہے جتنا ایک بوڑھے کا ہے۔ تو جب اسلام ہم سیکھیں گے، یہ ساری چیزیں جو میں بتا رہا ہوں یہ تو اسلام بتا رہا ہوں نا، قرآن اور حدیث بتا رہا ہوں، تو جس کو قرآن اور حدیث کا پتہ نہیں ہوگا اس کو کون یہ چیزیں سکھائے گا؟ تو ایک تو عام احترام کرنا چاہیے، کوئی سفید بالوں والا نظر آئے اس کا احترام کرنا چاہیے۔ کوئی بس میں بیٹھا ہو، کوئی سفید بالوں والا نظر آئے اس کے لیے جگہ خالی کرے، اس کو جگہ دے دے کہ بھائی آپ بیٹھ جائیں، اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میری تعظیم ہے، یہ میرا احترام ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ والدین، اب ایک بات اور کہ ہم لوگ ان چکروں میں تو بڑے پڑے ہوتے ہیں کہ مولوی صاحب میرے لیے دعا کر دو، مفتی صاحب میرے لیے دعا کر لو، حاجی صاحب میرے لیے دعا فرما دیں، پیر صاحب میرے لیے دعا فرما دیں۔ آپ کا سب سے بڑا پیر وہ آپ کا والد ہے، آپ کا سب سے بڑا مفتی وہ آپ کا والد ہے، آپ کا سب سے بڑا بزرگ اور شیخ وہ آپ کا والد اور آپ کی والدہ ہے۔ ان سے جا کر کہیں کہ ابو جی اور امی جی میرے لیے دعا کریں، ان کی دعا جتنی آپ کے حق میں قبول ہوتی ہے کسی مفتی صاحب کسی پیر صاحب کی قبول نہیں ہوتی۔ یہ بھی ہمارے ہاں ایک غلط تصور ہے، امام صاحب سے آ کر دعا کروائیں گے ماں باپ کو ناراض کیا ہوگا۔ یاد رکھیں امام صاحب کی دعا آپ کے حق میں قبول نہیں ہوتی، ماں باپ کی دعا آپ کے حق میں قبول ہوتی ہے۔ امام صاحب کوئی آسمان سے اترا ہے کیا؟ وہ بھی آپ کی طرح انسان ہے۔ پیر صاحب کوئی آسمان سے اترا ہے؟ شیخ صاحب کوئی آسمان سے اترا ہے؟ حاجی صاحب کوئی آسمان سے اترا ہے؟ اللہ نے تو یہ کہا کہ جا کے ماں باپ سے دعا مانگو۔ حدیث شریف میں آتا ہے ہما جنتک و نارک، یہی تیری جنت ہے یہی تیری جہنم ہے، ان کو راضی کیا تو جنت، ان کو ناراض کیا تو جہنم۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، مشہور حدیث ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام منبر پر چڑھے، آپ نے فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا آپ نے فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا آپ نے فرمایا آمین۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ آپ نے کس چیز پر آمین کہی؟ آپ نے فرمایا حضرت جبریل علیہ السلام آئے تھے، انہوں نے تین بددعائیں کی ہیں، میں نے اس پر آمین کہی ہے۔ آپ ذرا اس بات کا اندازہ لگائیں کہ جب دعا کرنے والے حضرت جبریل ہوں اور آمین کہنے والے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہوں، کیا ایسی بددعا کی قبولیت میں کوئی شک باقی رہ جاتا ہے؟ ایسا ممکن ہے کہ وہ بددعا قبول نہ ہوئی ہو؟ آپ نے فرمایا اس نے پہلی دعا حضرت جبریل نے یہ مانگی تھی کہ ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جو اپنے والدین کو بڑھاپے کی حالت میں پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے۔ آپ نے فرمایا آمین، ایسا شخص تباہ و برباد ہو جائے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے فرمایا کہ انہوں نے دعا مانگی کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا نام نامی آئے اور وہ آپ پر درود نہ پڑے۔ آپ نے فرمایا آمین۔ تیسرے نمبر پر آپ نے فرمایا ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مہینہ پائے اور اللہ سے اپنی مغفرت نہ کروا سکے۔ آپ نے فرمایا آمین۔ تو ایسے آدمی کے لیے جو ماں باپ کا نافرمان ہو، اس کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی ہے، تو امام صاحب کی دعا کہاں اس پر اثر کرے گی؟ جو ماں باپ کو ناراض کر کے آیا ہو پیر صاحب سے دعا کروانے، اس کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی ہے اور میں اس کے لیے دعا کروں، کیا میری دعا اس کے حق میں قبول ہوگی یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا قبول ہوگی؟ تو اس لیے سب سے زیادہ دعائیں ماں باپ کی قبول ہوتی ہیں۔ ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہیے، ماں باپ کو راضی کرنا چاہیے۔ جب آپ ماں باپ کو راضی کریں گے سب کی دعائیں آپ کو لگیں گی، جب ان کو ناراض کریں گے کسی کی دعا آپ پر اثر نہیں کرے گی۔ اور یہیں پر ایک بات اس کی بھی وضاحت کروں کہ ہمارے ہاں یہی ایک معیارات ہم لوگوں نے تبدیل کیے ہیں، دین کو اپنے مزاج کے مطابق بنایا ہم نے۔ دیکھیں ایک والد ہے، والدین ہیں، ایک استاد ہوتا ہے، ایک پیر شیخ اور مرشد ہوتا ہے۔ شریعت کی نظر میں سب سے بڑھ کر درجہ والدین کا ہے، دوسرے نمبر پر استاد کا ہے، تیسرے نمبر پر شیخ اور مرشد کا ہے جس سے آپ کا اصلاحی تعلق ہو، جس کے ہاتھ پر آپ نے بیعت کی ہو۔
سب سے زیادہ احترام والدین کا کرنا ہے، دوسرے نمبر پر استاد کا کرنا ہے، تیسرے نمبر پر اپنے شیخ اور اپنے مرشد کا کرنا ہے، اور ہمارے ہاں سسٹم کیا ہے؟ بالکل الٹ، بالکل الٹ، کہ جب کسی شیخ کے سامنے آئیں گے تو پیٹھ بھی نہیں کرتے، ایسے الٹے الٹے پیچھے جاتے ہیں۔ کیوں؟ یہ کوئی قبلہ ہے؟ کوئی کعبہ ہے؟ بھائی کعبے کی طرف ہم رخ کر کے پیچھے چلے جاتے ہیں تو شیخ کوئی آسمان سے اترا ہے کہ ایسے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں کہ بھائی کہیں اس کی طرف میری پیٹھ نہ ہو جائے، اتنا اس کو مقدس بنایا ہے، اور ماں باپ کو گالیاں دیتے ہیں، اور اپنے آپ کو ہم سمجھتے ہیں کہ میں پیر کا احترام کر کے کوئی بہت نیکی کما رہا ہوں۔ تو پیر کا اور شیخ کا اور مرشد کا احترام تیسرے نمبر پر ہے، والدین کا احترام پہلے نمبر پر ہے۔ ان کے سامنے سے جب آئیں تو ان کے سامنے سے ایسے پیچھے آئیں تاکہ ان کا دل خوش ہو کہ میرا یہ بچہ میرا اتنا احترام کرتا ہے، وہ آپ کا قبلہ ہے۔ ان کے سامنے سے ذرا اس طرح پیچھے آئیں تو ان کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے گی۔ تو ہمارے ہاں شیخ کو سب سے اوپر کا درجہ دیا ہوا ہے، اس کے بعد استاد کا درجہ رکھا ہوا ہے، اور والدین کو تیسرے نمبر پر رکھا ہوا ہے، اور شریعت میں بالکل الٹ ہے۔ تو ہر طرف کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہم لوگوں نے پیدا کی ہے، اور یہ گڑبڑ نیک لوگوں نے پیدا کی ہے، ان لوگوں نے جو دیندار کہلاتے ہیں انہوں نے یہ گڑبڑ پیدا کی ہے۔ ظاہر ہے شیخ اور مرشد تو اسی شخص کا ہوگا جس کو دین سے کچھ تھوڑا بہت نسبت ہوگی نا، تو ہم لوگوں نے یہ گڑبڑ پیدا کی ہے۔ تو اس لیے یہ معیارات ہم سمجھیں کہ والدین کا ادب اور احترام، ان کو خوش رکھیں، ان کی باتوں سے تنگ نہ ہو۔ جن کے والدین نہیں ہوتے نا، پھر وہ کہتے ہیں کاش میرا کوئی والد ہوتا جو مجھے ڈانٹتا، میرا کوئی بڑا ہوتا جو مجھے ڈانٹتا۔ ہم نے ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ جب ان کو کوئی بڑا ڈانٹتا ہے تو وہ کہتے ہیں ذرا مجھے اور بھی ڈانٹے، مجھے خوشی ہوتی ہے، میرے والدین نہیں ہیں، جب میرے والد صاحب مجھے ڈانٹتے تھے تو مجھے خوشی ہوتی تھی، آپ مجھے ڈانٹیں آپ مجھے اپنے والد کی طرح لگتے ہیں۔ تو ان کا احترام زندگی میں کر لیں، اگر اور کسی مقصد کے لیے نہیں کر رہے، اسی مقصد کے لیے کر لیں کہ میری اپنی زندگی ان پر ڈیپینڈنٹ ہے، میری اپنی زندگی ان پر موقوف ہے، اگر میں نے ان کا احترام نہیں کیا میں اچھی زندگی بسر نہیں کر سکتا۔ تو ایک تو والدین کی ذمہ داری ہے اپنی اولاد کو اسلام کی بنیادی، میں یہ بات بار بار کہتا ہوں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا اپنے بچوں کو عالم بنائیں، یہ آپ کو نہیں کہتا کہ آپ اس کو درس نظامی پڑھائیں، دس دس سال مدرسے میں بٹھائیں، یہ مطالبہ آپ سے نہیں کرتا، یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کو مسلمان بنائیں، ان کو دین کی بنیادی تعلیم دیں، ان کو بتائیں نماز کیسے پڑھی جاتی ہے، پڑوسی کا کیا حق ہے، والدین کا کیا حق ہے، تجارت کیسے کی جاتی ہے، ملازمت کیسے کی جاتی ہے، کاروبار کیسے کیا جاتا ہے، معاشرے میں کیسے زندگی گزاری جاتی ہے۔ بنیادی تعلیم بھی اگر وہ والدین نے نہیں دی تو یہ والدین کا قصور ہے۔ لیکن اس کے باوجود اگر والدین نے اپنا حق ادا نہیں کیا، اولاد کو پھر بھی اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ والدین کی نافرمانی کریں۔ بسا اوقات لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے والدین نے ہماری تربیت ہی نہیں کی، تو یہ ان کا قصور ہے، اس کے بارے میں اللہ ان سے پوچھے گا کہ تم نے کیوں تربیت نہیں کی تھی، تم سے یہ پوچھے گا کہ تم نے ادب اور احترام کیا تھا یا نہیں۔ جو انہوں نے نہیں کیا یہ ان کی غلطی تھی، اس کے بارے میں ان سے پوچھ ہوگی۔ جو آپ کے کرنے کا کام ہے اگر اس میں کوتاہی ہوگی اس کے بارے میں آپ سے پوچھ ہوگی۔ تو ہر آدمی اگر اپنے کام کو صحیح کرے، والدین اپنی ذمہ داری کا احساس کریں، اولاد اپنی ذمہ داری کا احساس کرے، تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملیں گی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ جب ہم یہ دعا کرتے ہیں غیر المغضوب علیہم کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں کے راستے پر مت چلا جن پر تیرا غضب ہوا ہے، جن سے تو ناراض ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ میں ان لوگوں سے ناراض ہوتا ہوں جو اپنے والدین کو ناراض کرتے ہیں۔ جب ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ میں ان لوگوں کے راستے پر نہیں چلنا چاہتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے والدین کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے والدین کو ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ اگر گھر میں میرے والدین مجھ سے ناراض ہیں اور یہاں میں غیر المغضوب علیہم پڑھ رہا ہوں، اس کا مطلب یہ میں صرف زبان سے پڑھ رہا ہوں، حقیقت میں یہ دعا اللہ سے نہیں مانگ رہا۔ اور ایک بات آخر میں یہ بھی عرض کر دوں،
کہ والدین کا احترام، ادب، سب کچھ اپنی جگہ، لیکن شریعت کے معاملے میں کسی ناجائز کام میں والدین کی بات ماننا جائز نہیں ہے۔ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی کا کوئی حکم اگر کوئی دے، وہ والد ہو، وہ والدہ ہو، وہ استاذ ہو، وہ پیر ہو، وہ شیخ ہو، وہ بزرگ ہو، وہ مولوی ہو، اللہ کی نافرمانی کا کوئی حکم دے، اس کو ماننا جائز نہیں ہے، کوئی بھی حکم دے۔ تو ہمارے ہاں بسا اوقات حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی والدہ ان سے ناراض ہو گئی جب انہوں نے اسلام قبول کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لائے، قرآن کریم کی پوری آیات ان کے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ ان کی والدہ نے کہا میں کھانا نہیں کھاؤں گی، میں سائے میں نہیں بیٹھوں گی جب تک تم دوبارہ کافر نہیں ہو جاتے۔ حضرت سعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لائے کہ یا رسول اللہ، میری والدہ نے میرا بائیکاٹ کیا ہوا ہے، وہ کھانا نہیں کھا رہی، 3 دن ہو گئے اور دھوپ میں بیٹھی ہوئی ہے 3 دن سے، کہا میں سائے میں نہیں بیٹھوں گی جب تک تم اس مذہب کو چھوڑ نہیں دیتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام انتظار کرتے رہے، وہی نازل ہوئی، ان جاہداک علی ان تشرک بی ما لیس لک بہ علم فلا تطعہما، اگر تمہارے والدین تمہیں شرک کرنے کا کہتے ہیں ان کی بات ماننا جائز نہیں ہے۔ حضرت سعد گئے، اپنی والدہ کو کہا اگر آپ کھانا نہیں کھاتی نہ کھائیں، آپ سائے میں نہیں بیٹھتی نہ بیٹھیں، میں اس مذہب کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ان کی والدہ نے یہ سن کر ہی وہ بائیکاٹ ختم کر دیا۔ تو اگر والدہ کسی دین کے کام میں رکاوٹ بن رہی ہے، والد دین کے کام میں رکاوٹ بن رہا ہے کہ نماز نہیں پڑھنی، داڑھی نہیں رکھنی، مسجد نہیں جانا، قرآن کی تلاوت نہیں کرنی، اس طرح کے کسی کام میں بھی اگر والدین رکاوٹ بن رہے ہیں تو ان کو کہیں آپ کا احترام سر آنکھوں پر، آپ کی خدمت، آپ کا احترام سر آنکھوں پر، لیکن یہ میرے اللہ کا حکم ہے، اس معاملے میں میں آپ کی بات نہیں مان سکتا، اس معاملے میں میں نے اللہ کا حکم ماننا ہے۔ جیسے میں نے جمعے میں عرض کیا کہ ہمارے ہاں میراث جب تقسیم ہوتی ہے تو میراث کی تقسیم میں سب سے بڑی رکاوٹ ماں ہوتی ہے۔ کسی کے شوہر کا انتقال ہوا، اب میراث تقسیم ہونی ہے، بیٹے کہتے ہیں میراث تقسیم کریں، تو ماں آگے سے آ جاتی ہے کہ ابھی تو اس کو مرے ہوئے 1 مہینہ نہیں ہوا، تم میراث کی تقسیم کے چکر میں پڑ گئے، اور یہ اس کا مال ہے، ابھی تو اس کا کفن میلہ نہیں ہوا اور تم تقسیم کے چکر میں پڑ گئے۔ یہ مال اب اس کا نہیں رہا، جو مر گیا یہ مال اب اس کی کوئی چیز نہیں رہی، جو چیزیں اس کی تھی اب وہ اس کی نہیں رہی، وہ وارثوں کی ہو گئی۔ جب وارثوں کی ہو گئی، شریعت یہ کہتی ہے اس کو تقسیم کرو۔ اب اگر والدہ کہتی ہے کہ نہیں نہیں تقسیم نہیں کرو، والدہ کی یہ بات ماننا جائز نہیں ہے۔ تو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جہاں جہاں شریعت کا حکم آ جائے وہاں والدین کی بے احترامی کی اجازت پھر بھی نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ والد آپ کو کہے کہ نماز نہیں پڑھو یا یہ نیک کام نہیں کرو تو آپ بدتمیزی شروع کر دیں، بدتمیزی کی اجازت نہیں ہے، بے ادبی کی اجازت نہیں ہے۔ ان کا احترام کرنا ہے، ان کی خدمت کرنی ہے، ان کا ادب کرنا ہے، بڑے احترام کے ساتھ ان کو کہنا ہے کہ میں اس معاملے میں آپ کی بات نہیں مان سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں حقیقی معنوں میں مومن بنائے، مسلمان بنائے اور دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔